ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہلوں تا کراچی میں برساتن کھا پوئے پیدا تھل صورتحال کے منہ ڈین لائے پاک آرمی فنڈ ایمرجنسی کنٹرول سینٹر قائم کرے چھڈیو ہے سمورے سندھ کے مختلف شہروں میں برساتن جو سلسلو جاری ہے برسات سبب کراچی میں کیترا علاقہ پانی ہیٹھ اچی ون جڈ تے کئی علاقن جا رہائشی پنجے گھرن میں بندن آئی ایس پی آر پاراں جاری کل بیان موجب کراچی شہر میں 36 جگہن تے پانی نکال جو کم مکمل کیو جڈ تے شہر کے علاقے گلبرگ لیاقت آباد نیو کراچی میں میڈیکل کیمپ قائم کئی وئی ہے پاک فوج عام لاگا پلوارے شعبے موجب نادن بائی پاس ویجو ایم 9 تے بند کے محفوظ کیو ہے جڈہ تے قائد آباد ویجو فوجی جوانن ملیر ندی جی ویکرے کے بند کرے چھڈیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com